لاہور سے آپ کو خبر دیتے چلے، اپوزیشن لیڈر شہباز شریف گھر کی سیڑھیوں سے پھسل کر گر پڑے ہیں۔ ذرائع کے مطابق صدر مسلم لیگ نون شہباز شریف گھر کی سیڑھیوں سے اچانک پھسل گئے، جس کی وجہ سے انہیں کمر میں شدید تکلیف ہو رہی ہے، جس کے بعد ڈاکٹروں نے شہباز شریف کا مکمل معائنہ اور ایکس رے لیے۔ ڈاکٹروں نے شہباز شریف کو 2 ہفتے آرام کا مشورہ دیا ہے۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com۔